الله رب محمد صلى الله عليه وسلم نحن بعد محمد صلى الله عليه وسلم صلاة وسلام عليك سيدي يا رسول الله صلى الله عليه وسلم نقيب هندوستان دیکھیں گے آپ کہ مزدائے جا فضا لے کے سبحان اللہ سبحان اللہ کلام میں سن لیجئے اور اسے انشاءاللہ لے جائیں آپ اور جب بھی سنیں گے تو انشاءاللہ ضرور مجھے دعا سے آپ نوازیں گے کیونکہ شیر کیا سنیں کہ مزدہ مزدہ جا فضا لے کے آئی صبا کہ مزدہ جا فضا لے کے آئی صبا جی مزدہ جا فضا لے کے آئی صبا ہر کلی کھل اٹھی گل مزدائے جا فضا لے کے آئی صبا مزدائے جا فضا لے کے آئی صبا ہر کلی کھل اٹھی گل مہک میں لگا ہر کلی کھل اٹھی گل مہک میں لگا کہ مزدائے جا فضا لے کے آئی صبا شہر بہت ہلکے میں لیکن آپ لیے شعر کو بہت ہلکے میں لیے اور قاری صاحب سے پوچھیں کہ شاعری کرنے میں کیا لگتا ہے کہ کلام میں نہیں لکھا ہوں وقت سنیے گا تو دل باغ باغ ہو جائے گا لیکن جس شاعر نے بھی شاعری کیا ہے بہت محنتوں سے پڑھنے والا ہے بہت محنت سے پڑھ رہا ہے پھر کاپی آپ ہلکے میں لے کر کے ہم کو چھوڑ رہے ہیں آپ بارے اور کوئی بات نہیں میرا کام ہے سنانا آپ کا کام ہے سنا جیسا سننے کوئی ٹینشن نہیں ہے ایک شیر اور محبتوں کے ساتھ کہتے سبحان اللہ کہ مدتوں سے دلی آرزو ہے یہی اگر مدینہ جانا ہے جانے کی خواہش ہے تو ہاتھ اٹھا کر کے کہہ دے یا رسول اللہ کہ مدتوں سے دلی آرزو ہے یہی میں بھی دیکھوں شہدی موت تو سے
نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، مسلک اعلی حضرت حضرت علامہ مولانا ظفر حسین صاحب قبلہ، نعرہ تکبیر. اب ایک شعر، ہر انسان اپنے آپ کو اگر آپ گناہگار جانتے ہیں تو یہ شعر سن لیے، اور ایک بار محبتوں کے ساتھ کہہ دیجیے اس نیت کے ساتھ کہ میں سبحان اللہ بولوں، رب العزت قبول فرما لے، میرے سارے گناہ ڈیلیٹ ہو جائے. محبتوں کے ساتھ کہہ دیں سبحان اللہ، کہ میرے مولا انہوں نے کلام لکھا ہے، مقتا سنیے اور اس شاعر کے لیے دعا کر دی کہ رب قدیر ان کی شاعری میں مولا تعالیٰ مزید نکھار عطا فرمائے، ان کی شاعری کو قبول فرمائے. مقتا علماء کرام کے حوالے سے جھوم کر کے کہہ دے سبحان اللہ، بولی بولیے سبحان اللہ، اور بولیے سبحان اللہ. کہ ہے یہ شاعر شاہان شاہ ہے تو قسمت کا تارا